الرحمن الرحیم آج وزیر اعلیٰ سندھ جناب سید مراد علی شاہ صاحب اور یہاں کے صوبائی وزراء سے تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام کی ملاقات ہوئی. اس میں اتفاق کیا گیا کہ 18 اپریل کو وفاق کے ساتھ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے ہم سب اس میں ظن رکھتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ ایک متفق علیہ فارمولہ تیار ہو جائے گا جس پر علماء بھی اتفاق کریں گے اور حکومت بھی اس کی پابندی کرے گی انشاءاللہ. کل کی جمعۃ المبارک کے بارے میں میں ائمہ کرام خطباء اعظام اور عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ حسب معمول تعاون کریں تاکہ کل کا جمعہ خیریت سے گزر جائے. کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما نہیں ہونا چاہیے اور جو کل نماز جمعہ میں شریک ہوں وہ سب خشوع و خضوع سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ ہفتے کو جو اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے اس میں ایک باہمی اعتماد کی فضا میں ایک فارمولے پر سب کا اتفاق ہو جائے. یہ ہمارے ملک کے لیے، ریاست کے لیے، حکومت کے لیے، تمام صوبوں کے لیے اور ہمارے دین کے لیے، ملت کے لیے خیر کی بات ہوگی، عافیت کی بات ہوگی، سلامتی کی بات ہوگی. ہم سب سے تعاون کی امید کرتے ہیں. ماشاءاللہ.